منور بے آنکھوں کو میرے شمشوں دوحا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفے دوتا کر دے جگہ بانگی عطا کر دے بھری جنت کی بات کر دے جگہ بانگی عطا کر دے نبی مختار کل غل جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل غل جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل غل جس کو جو چاہے جس کو جو چاہے یہ ہمارا عقیدہ ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے سوراخ جو سونے کے کنگن بھی عطا کر دے حالانکہ اسلام میں سونا حرام ہے مرد کو لیکن مصطفیٰ کریم کی شان دیکھو سوراخ کو جو سونے کے کنگن بھی عطا کر دے نبی مختار کل غل جس کو جو چاہے عطا کر دے جہاں ان کی چلتی ہے بس ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر گئے جگہ میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر گئے زمین کو آسمان کر دے زمین کو آسمان کر دے سوریا کو سرا کر دے نبی مختار کل غل جس کو جو چاہے عطا کر دے مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یار ہے رفتار بلا کر دے نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت حضور تاجو شریعہ افضل ہے کل جگہ میں گھرانہ حسین کا حسینیوں کی آواز بلند ہوتی ہے افضل ہے گل جگہ میں گھرانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار نانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا اور اس کلام کا آخری شعر سنیں کہ مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید سبحان اللہ زور سے کہنا چاہیے نا مٹی میں مل گئے ہیں ارادے ہیں یزید کے دہرار اگر آج بھی پرچم حسین کا دہرار رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا اس استقامت حضرت اشفاق کی اللہ اللہ اس استقامت حضرت اشفاق کی بولو بولو حضرت اشفاق کی سب پہ روشن ہے ولایت
حضرت اشفاق کے سب پہ روشن ہے ولایت حضرت اشفاق کے کون کون تجھ کو جانتا تھا اب تو ہے چوکھا حشر گاؤں چوکھا لیکن جیسے ہی مفتی اعظم کے قدم پڑے شریف ہو گیا کہ کون تجھ کو جانتا تھا اب تو ہے چوکھا حشر بن گئی ہے حضرت اشفاق کے بن گئے جب سے تور پت حضرت اشفاق کے حضرت اشفاق کے اور نسبت کا نسبت کا شعر سنیں جتنے اشفاقی ہیں سب سنو محبت کے ساتھ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حیدر میدان محشر میں پوچھا جائے گا کیا سنیں کہ پوچھا جائے گا تو ہم کیا جواب دیں گے کہ حیدری پوچھا گیا حشر میں کیا لائے ہو اگر کوئی پوچھے گا نا تو کیا لائے ہو ہاں حیدری پوچھا گیا حشر میں کیا لائے ہو ہم کریں گے حضرت اشفاق کے ہم کریں بے پیش نسبت حضرت اشفاق کے حضرت اشفاق کے محبت کے ساتھ بولیں سبحان اللہ